کعبہ بنا کر دیکھیے مثل فرزند علی گردن کٹا کر دے آکے کربل پر کبھی کعبہ بنا کر دیکھیے مثل فرزند علی گردن کٹا کر دیتیے حق پرستی کا اگر دعویٰ ہے تو مثل حسین سب پر سبحان اللہ کے لیے سبحان اللہ حق ایسا نعرہ لگائیں کہ کفر و باطل کے ایوان میں زلزلہ آ جائے. میں بطور خاص پیش کر رہا ہوں, میں آپ حضرات کے جذبات و احساسات کا امتحان لینا چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. کانپ جائیں گے زمینوں آسمان دشت و جبل چاہوں گا. ایک بار اور تڑپ کر سبحان اللہ کہہ دیجیے. دیکھیے اب میں کسی کو اٹھنے نہیں دوں گا, اور زبردستی اگر کوئی اٹھ کر جانا چاہے تو میں روک بھی نہیں سکتا. بہرحال سماعت فرمائیں. ماشاء اللہ. روح ہو جائے گی تازہ صاف ہو جائے گا دل جائے گی تازہ
یاد میں سرکار کی آنسو بہا کر مسلک اعلی حضرت جلسہ نوری ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ آسمان کا چاند بھی اتنا درخشندہ نہیں تب پر سبحان اللہ کہہ دیجئے بے اسلام پر سب کچھ لٹا کر دیکھیے مذہب اسلام پر سب کچھ لٹا کر دیکھیے مذہب اسلام